الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته آج ہم آپ کو بتائیں گے قربانی کے متعلق ذی الحجہ کا مہینہ ہے اور اس ذی الحجہ کے مہینے کے اندر قربانی کی عبادت بہت ہی افضل اور اعلیٰ عبادت ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ قربانی کے فضیلت اور اس کے اوپر اجر و ثواب اور انعام جو اللہ کی طرف سے ملے گا یہ تھوڑا سا آپ سماعت فرما لیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ نے جو جانور قربانی کے لیے اللہ کی رضا کے لیے لیا آپ نے اس کے گلے کے اوپر چھری چلائی آپ نے ذبح کیا اور جانور کے جسم کے اوپر جتنے بھی بال ہیں آج تک دنیا کے اندر کوئی ٹیکنالوجی کوئی مشین ایسی ایجاد نہیں ہوئی جو کسی جانور کے جسم کے بال گن کر بتائے کہ اس کے جسم پہ کتنے بال ہیں۔ جانور تو دور کی بات ہے، انسان کے سر کے اوپر کتنے بال ہیں یہ کوئی نہیں بتا سکتا۔ تو یعنی بے حساب بال جانور کے جسم پر ہوتے ہیں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قربانی والے جانور کے ایک ایک بال کے اوپر اللہ پاک ایک ایک نیکی عطا فرماتے ہیں اور ایک ایک گناہ عطا گناہ معاف فرماتے ہیں، اور اسی طریقے یہاں تک کہ اس کے خون کھال پاؤں ہاتھ پاؤں ہر ایک ایک اعضا اس کا ایک ایک چیز اس کی قیامت کے دن نیکیوں والے نامہ اعمال کے اندر رکھ کر تلے گی، کتنا بڑا یہ اجر و ثواب ہے۔ اور دوسرا پھر یہ قربانی ہے، قربانی کا اس کے علاوہ حدیث پاک میں آتا ہے جس نے اللہ کی رضا کے لیے قربانی کا جانور ذبح کیا قربانی دی کل قیامت کے دن میدان حشر میں پل سرات سے یہی جانور اپنے قربانی کرنے والے مالک کو اپنے شخص کو اپنی پیٹھ پر سوار کر کے پل سرات سے گزارے گا، کتنا بڑا انعام ہے۔ اس لیے میرے بھائیو تمام دوست صاحباب سے گزارش ہے کہ ان دنوں کے اندر قربانی کے اندر بڑھ چڑھ کر آپ حصہ لیں۔ ہاں آپ کے بعد اللہ پاک نے استعداد دی ہے، حیثیت ہے، صاحب حیثیت ہیں، تو آپ بکرا وغیرہ خریدیں، اچھا جانور خریدیں۔ اگر کوئی بکرا خریدنے کی 40-50 ہزار 30 ہزار کی گنجائش نہیں ہے تو آپ اپنے محلے کے اندر کوئی باشرہ لوگ جو جن کا کاروبار حلال ہو ان کے ساتھ مل کر، یا پھر یہ ہے کہ مدارس کے اندر ہر شہر گاؤں دیہاتوں میں ہر مدارس کے اندر اجتماعی قربانی کی ترتیب ہوتی ہے، آپ مدارس میں چلے جائیں وہاں جا کر آپ اجتماعی قربانی میں حصہ ڈال دیں، وہاں یہ ہے کہ 8-10-15 ہزار میں 20 ہزار کا حصہ آپ کا ڈل جائے گا، یہ قربانی آپ کے ذمے سے ادا ہو جائے گی۔ اس لیے تمام دوست صاحب آپ سے گزارش ہے قربانی کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔